अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल होने वाली है और ये बेक वक्त मुक़द्दस होगी ईसाइयों की और मुसलमानों की। जी हाँ, बिल्कुल, हम मौजूद हैं जॉर्डन में और हम आपको ज़ियारत करवा रहे हैं जॉर्डन की मुक़द्दस मकामात की। और इसी सिलसिले में आज की वीडियो हमारी जबल नीबू से है, जिसको जनाब मूसा अलैहिस्सलाम के पहाड़ के बारे में भी कहा जाता है। तो आज की वीडियो बहुत अहमियत वाली होने वाली है, तो आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। हम आपको ज़ियारत करवाएंगे इंशाल्लाह जबल नीबू यानी कि माउंट मूसा की ज़ियारत करवाएंगे और उसके साथ आपको कुछ इसके बारे में डिटेल्स देने की कोशिश करेंगे। हमारी ये मंजिल जबल नीबू है। ये मादबा से तकरीबन 9 किलोमीटर के फ़ासले पर ये पहाड़ वाक़ है और इंतहाई तारीख़ी एतबार से ये इंतहाई अहमियत का हामिल है। इस पहाड़ की वजह अहमियत ये है कि बाइबल के बयान के मुताबिक सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात इसी पहाड़ पर हुई थी। यहीं इसी पहाड़ पर सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम का असा भी वाक़ है, जिसकी हम आपको ज़ियारत करवाएंगे अभी आगे वीडियो में। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। यह इस दौर में मवाबी कौम का इलाका था, जिसे बनी इसराइल ने सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की क़यादत में फ़तह किया था। कुरान मजीद के मुताबिक अर्ज़ मुक़द्दस का ये वादा इस बात से मशरूफ़ था कि बनी इसराइल अल्लाह के अहकाम की पैरवी करेंगे। चूँकि इनका इंतखाब अल्लाह ने क़यामत की जज़ा व सज़ा के लिए एक नमूना दुनिया में दिखाने के लिए किया था, इसलिए इनकी नेकियों का बदला बहसीयत कौम उन्हें इसी दुनिया में सरफराजी की शक्ल में दिया गया और बुराइयों का बदला इसी तरह इसी दुनिया में कौमी हैसियत से दिया गया। यहाँ इस पहाड़ पर आने से पहले एक छोटी सी मस्जिद आती है, जिसका नाम मस्जिद सलाहुद्दीन है। ज़ोहर की नमाज़ अदा करने के बाद हम आगे माउंट नीबू के लिए रवाना हुए। ये है मूसा अलैहिस्सलाम का असा, जो आप इस वक्त देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर। तो बात कर रहे थे, उर्दन में भी सऊदी अरब की तरह मसाजिद में ख़वातीन के लिए एक अलग हॉल होता है। जब थोड़ा सा आगे चलें तो अयून मूसा का मकाम भी आता है, जहाँ से नीचे एक रोड वादी में जा रही है। जब हम इन चश्मों तक पहुँचे तो बेशक अभी ये खुश्क हो गए हैं, लेकिन बनी इसराइल ने जब नबी मूसा अलैहिस्सलाम इसी वादी में क़याम किया था बनी इसराइल ने, और अपनी वफ़ात से पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जबल नीबू पर चढ़े थे और वहीं वफ़ात पाई थी। आपकी कब्र नामालूम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अगर मैं वहाँ होता तो मैं तुम्हें मूसा की कब्र दिखाता। जबल नीबू पर जब आप आते हैं तो सड़क पहाड़ की बुलंदी तक ऊपर तक आती है। वहीं ऐन चोटी पर कदीम दौर का गिरजाघर बना हुआ है, जो गालबन बादशाह जस्टनीन ने सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की याद में बनाया था। यहाँ पर मगरबी सयाह बहुत ज़्यादा आती हैं और आप आगे इनको मेरी वीडियो में भी देखेंगे। यहाँ मौजूद चर्च की इमारत नहायत ही खूबसूरत है और इस चर्च का इफ्तिताह जस्टनीन ने किया था। और बड़े पादरी साहब के नाइब जब हम यहाँ पहुँचे तो उनके नाइब हमें लेकर अपने चर्च में दाखिल हुए। पादरी साहब भी दाढ़ी रखे हुए थे, लेकिन उनके नाइब जो थे उनकी दाढ़ी से वो इमाम मस्जिद लग रहे थे। उनसे जूते उतारने के बारे में हमने पूछा तो उन्होंने कहा कि जूते उतारने की ज़रूरत नहीं। हाल का फ़र्श जो है वो पत्थर और शीशे और उसके साथ, जैसा कि आप देख रहे हैं, लकड़ी से बना हुआ है और कहीं कहीं जगह पर लोहे के जंगले भी लगाए गए हैं। एक तरफ एक डाइस रखा हुआ था जहां पादरी साहब खुतबा वगैरह देते होंगे, और चर्च की दीवारों पर बहुत सी तस्वीर पेंट की गई हैं, जिनमें ज़्यादातर सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की तस्वीरें हैं और आपकी हयात तैयबा के मुख्तलिफ़ अदवार के बारे में बताया गया है। इनमें एक हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की भी तस्वीर थी, जिनमें उनके दो पर वाज़े तौर पर दिखाए गए थे। कदीम दौर से ही अल्लाह के नेक बंदों की तस्वीर और मुजस्मे बनाने का रुझान मुख्तलिफ़ अक़वाम में मौजूद रहा है। बिलअमूम ये तस्वीर और मुजस्मे
ان کی وفات کے بعد ان کی یاد قائم رکھنے کے لیے بنائے جاتے تھے۔ کئی نسلوں کے بعد یہ تصاویر تقدس اختیار کر جاتی اور بسا اوقات ان نیک بندوں کی تعلیمات کے بالکل برعکس انہی کی پرستش شروع کر دی جاتی۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تصاویر بنانے سے منع فرمایا تھا۔ چونکہ مسلمانوں کی آمد سے پہلے اردن اور شام پر اہل روم کی حکومت تھی، اس لیے اس علاقے میں موزائک آرٹ کو بہت فروغ ملا۔ اسی آرٹ میں پتھر کے باریک ٹکڑوں کی مدد سے فرش یا دیواروں پر تصاویر اور نقشے بنائے جاتے ہیں۔ یہ فرش ہمارے موزائک یا چپس کے فرشوں سے بہت مختلف ہیں۔ جس طرح کہ آپ اس وقت اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، یہ پتھر اور چپس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں سے بنایا گیا آرٹ ہے۔ ان میں موجود تصاویر میں پھول، گھوڑے، پودے، پرندے اور مچھلیوں کی تصاویر شامل ہیں، جو کہ چھوٹے چھوٹے پتھروں کی مدد سے بنائی گئی ہیں۔ یہ آرٹ نہایت ہی متاثر کن ہے اور ارض مقدس کے ایک موزائک نقشے کی تصاویر میں نے جب انٹرنیٹ پر دیکھی تھی، وہ یہاں نظر نہیں آیا، شاید وہ آرکیالوجیکل پارک میں ہو۔ یہاں بہت سے ستونوں کے ٹکڑے بھی پڑے تھے۔ اندر شو کیسوں میں قدیم دور کے عرب بدوؤں کے کچھ مجسمے اور برتن، زیور، ہتھیار اور سکے وغیرہ رکھے ہوئے تھے۔ قدیم دور کے عرب بدوؤں کے کچھ مجسمے بھی یہاں موجود تھے، جو دیکھنے میں جیتے جاگتے انسان لگتے تھے۔ یہاں پر ایک بروشر بھی نظر آیا اور اس پوسٹر میں بتایا گیا تھا کہ 6 اور 7ویں صدی میں اردن میں بہت سے گرجا گھر تعمیر کیے گئے تھے، اور جب یہ علاقے مسلمانوں کے زیر اقتدار آئے تو ان کو پوری آب و تاب سے برقرار رکھا گیا تھا۔ مسلمانوں کے اقتدار میں ہمیشہ غیر مسلموں کو مکمل مذہبی آزادی دی گئی ہے اور ان کی عبادت گاہوں کی مکمل حفاظت کی گئی ہے۔ مذہبی رواداری کی یہ روایت ایسی ہے جس پر تعصب کے اس دور میں بھی عمل ہو رہا ہے۔ چنانچہ پاکستان جیسے ملک میں چاہے مساجد محفوظ ہوں یا نہ ہوں، لیکن چرچ اور مندر پوری طرح محفوظ ہیں۔ اکا دکا واقعات کو استثناء قرار دیا جا سکتا ہے، لیکن بحیثیت مجموعی ہم نے ہمیشہ غیر مسلموں کے ساتھ اچھا سلوک کیا ہے اور مذہبی رواداری کو پوری طرح برقرار رکھنے کی کوشش کی ہے۔ نہایت بلندی یعنی پہاڑ کی چوٹی پر واقع اس گرجا گھر، یا آپ چرچ کہہ لیں یا جو بھی کہیں یا عبادت گاہ کہیں، اس میں آرٹ کا پتھروں کے، خاص طور پہ پتھروں کے ٹکڑے، چھوٹے چھوٹے رنگین ٹکڑے اور چپس وغیرہ کا کام دیکھنے والے کو بہت ہی حیران کر دیتا ہے۔ یہیں پر پلرز کے کچھ ٹکڑے بھی موجود ہیں اور وہ سائیڈ پہ نیلے نیلے شیشوں والی جو روشنیاں ہیں، وہ یہاں پادری صاحب کا ڈائس وغیرہ تھا جہاں وہ خطبہ دیتے ہیں۔ جس وقت ہم یہاں ماؤنٹ نیبو پر چڑھے تھے، اس وقت تقریباً شام کے 2-2:30 بجے کا ٹائم ہوگا، 3 بجے کا، لیکن یہاں پر بہت تیز ہوا چل رہی تھی۔ اگر میں یہ کہوں کہ میں نے اپنی زندگی میں اتنی تند و تیز ہوا پہلی بار دیکھی تھی تو جھوٹ نہ ہوگا۔ ہوا اتنی تیز تھی کہ 2 بار مجھے شبہ ہوا کہ میں اڑ کر کہیں گر جاؤں گی، اور ہمارے صاحب بھی ایک دفعہ گرتے گرتے بچے۔ جن کے ساتھ چھوٹے بچے تھے جو اکثر مغربی دنیا سے آئے ہوئے تھے، ان پیرنٹس نے اپنے بچوں کو اپنے ساتھ لپٹایا ہوا تھا۔ ایک بچہ جو اپنے والدین سے تھوڑا سا دور تھا، اس کو میں نے اپنے ساتھ دبوچ لیا اور کافی دیر تک ایک دیوار کے سائے میں کھڑی رہی، جب تک اس بچے کا باپ میرے تک پہنچا اور شکریہ ادا کر کے اس نے اپنے بچے کو مجھ سے لیا۔ تو یہ اس وقت جو آپ دیکھ رہے ہیں آرٹ کے نمونے، جن میں انسان، گھوڑے، گدھے اور بہت سارے چرند پرند، یہ سب کا سب پتھر سے بنایا ہوا موزائک آرٹ ہے، اور یہ آرٹ ہمارے ہاں کی چپس یا آرٹ سے بہت زیادہ مختلف ہے۔ یہ بہت حیران کن ہے جو آج اتنے 100 سال گزرنے کے باوجود بھی ابھی تک بالکل صحیح سلامت اور آب و تاب سے کھڑا ہے۔ تو ساتھیو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جبل نیبو سے۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو اور آپ یہاں تک آ گئے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگ رہی ہے، تو آپ جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، ویڈیو کو لائک کر دیجئے تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو۔ اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں اور آپ نے پرانی ویڈیوز نہیں دیکھی تو آپ میرے چینل پر جا کر پرانی ویڈیوز دیکھ لیجئے، جس میں میں نے جارڈن کی سیر و سیاحت کے علاوہ مقدس مقامات کے بھی
زیارت کی ہے اور اس کی تمام سیریز اپنے چینل پر ڈالی ہیں۔ امید ہے آج کی ویڈیو نے آپ کو متاثر کیا ہوگا اور آپ کا وقت ہمارے ساتھ اچھا گزرا ہوگا۔ اب اجازت دیجیے، ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور ولاگ میں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اب ہم چلتے ہیں باہر، اور جی ہاں، میں جانتی ہوں کہ اندر تو ہیٹر وغیرہ لگے ہوئے تھے، اور اب گرم ہونے کے بعد ہم ایک بار پھر ہوا سے لڑنے کے لیے تیار ہیں۔ تو بہت ہی تند و تیز اور سرد اور بہت ہی سرد ہوا سے گزرتے ہوئے ہم آپ سے اجازت طلب کرتے ہیں۔ یہ اس وقت سورج غروب ہو رہا ہے فلسطین کی پہاڑیوں میں، اور یہ بالکل سامنے رہا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا۔ اجازت دیجیے۔